الرحيم اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا عطا تسكنه وارزقا طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد میرا مالک ساڈے حقیقی وارث تجل ظہور فرما میرا مالک بتول دیاں پاک دھیاں دے ویڑے وس پاؤ اٹھارہ بیراواں دی پاک بھین بھیراواں کو وسط دیکھے ہجر دی مالک سین دے ہجر مکن اللہ بھاواں گلشن بتول چبدی بہار میرے مرشد دیاں محنتاں سجائیاں ہو مقصد عظیم پورے ہون ان تمام دعائیں صدقہ مالک حاضرین دے گناہ معاف فرمائے ٹرایا قبول فرمائے سادات دا امتیاں دا پردہ داراں دا جواناں دا بچیاں دا ٹرایا حاضری قبول فرمائے میرا مالک زندگی دراز فرمائے میرا مالک اس مجلس دا ثواب جملہ بانیان دے مرحومین دے میرے مالک درجا انہاں دی قبراں منور فرمائے سارے واسطے آباد تے شاد اللہم صلی علی محمد و آل محمد پڑھو صلوات باواز بلند ویسے مالک تھوڑی زندگی کرے عقیدت والے لوگ ہو میرا حق تو نہیں بندا آکھن تے ولا بن دئیے اے جا ویلی اے ہی ویلی اے او جڑے پچھلے نوجوان بیٹھن نوجوان کوشش کریں دے میں فرنٹ تے باواں ڈرائیور دے نال تے اے باندھن پچھاں آخری سیٹ تے ہاں اگاں تھی تو وی لالا اگاں تھی یہ دے کیڑے سونے لگدا پے پتہ لگ دے ہن تارے سارے رل گئے ہیں ستارے چمکدے پین مالک تھوڑی زندگی دراز فرماوے رل گئے با جماعت تھی کہ سلوات اچھی آواز نال پڑھو اللہ علیاً ولی اللہ زندہ باد زندہ باد مردہ باد بیش مار لانت بیش سلوات بس زیادہ نہیں بھائی دا حکم ہے حکم دی تعمیل کافی سفر کرنا ہے میرے خیال آتے میں گھنٹہ ڈیڑھ لیٹ ہی تھی کھڑا میرے کو لگ دا ہی میں اچھا ایک گھنٹہ لیٹ تھی گئے نا اچھا ایک گھنٹہ پڑھنے اچھا ایک گھنٹہ لیٹ تو ایک گھنٹہ پڑھنے اے دیکھو آج کرم نوازی ہیں بادشاہ تو نوستہ رکھے بادشاہ صدا سلامت رکھے بابا جی دعا ہے میں مجلس پاک شروع کر دے ہاں میں مجلس دی ابتدا امام زمانہ دے قصیدے تو کرنا کیا خوش نصیبی ہے بابا جی ساڑے او امام ہیں جڑے دل دے راز تو شروع تھی نن صدقے تھی میں میرے بعد ذمہ وار سیدے تے میرے حق اچ دعا کرے سن وط پیا دا بابا جی ساڑے او امام ہیں جڑے ارادے سمجھ دن سا ایو جے امام بڑا او جے امام نہ بڑا جے کو چاولاں دے ٹو بوٹیاں نہ لگن سمجھاندی پئیے طبیعت بیدار رہن ابتدا مجلس ہن ہن ناشتہ کر کے اوی تے والا لنگر دی تانگی ہے نا ہت والا بولو بسم اللہ کر زندگی دراز ہوے حیدری
بادشاہ تو وسط رکھے کیونکہ اساں جیندی امت ہیں او دوہاں جہاناں دا سردار ہے جیندی ریایا ہیں او اوندا لال ہے جیڑا پردے تشریف فرما ہے کیا خوش نصیبی ہے اساں اپنے مقدراں تے پتہ نہیں کتنے کتنے خوش ہیں امتی انہاں دی ہیں ریایا ہی ساڈا بارہواں آقا او ساڈا بادشاہ اساں دی ریایا بادشاہ تنو وستا رکھے پیاری جیرو بھائی سنا وانا جانا بابا جی دعا کرے سو قدم قدم پہ حد اعتبار لگتا ہے ہاتھ سلامت ہوں قدم قدم پہ حد اعتبار لگتا ہے اس کے ہاتھ میں کل اختیار لگتا ہے تھوڑے جے ہاتھ راندے پہنے چاوا من قدم قدم پہ حد اعتبار لگتا ہے اس کے ہاتھ میں کل اختیار لگتا ہے ملنگ جی نسیریوں کی نگاہوں کا کچھ قصور نہیں وہ تھا ہی ایسا کہ پروردگار لگتا ہے یوں تو علمدار نے پہرے کو جمع رکھا ہے زوار صاحب بسم اللہ کرا جہندی ریایا ہو چار لینا ہوں دی شان دیا بسم اللہ کرنا سارا دا پروگرام ہے والپنا اچھا قدم قدم پہ حد اعتبار لگتا ہے یہ جڑیاں ربائیاں پڑھدا کھڑا اے میرے مرشد دی قلم دا لکھیا ہوں سائیں جعفر الزمان سرکار دے قدم قدم پہ حد اعتبار لگتا ہے اس کے ہاتھ میں کل اختیار بولو لگتا ہے نسیریوں کی نگاہوں کا کچھ قصور نہیں وہ تھا ہی ایسا کہ پروردگار لگتا ہے زندگی دراز ہوئے بابا جی بسم اللہ کرا میرے حق جی دعائیں کرنی ہیں یوں تو علمدار نے پہرے کو جمع رکھا ہے ہاتھ سلامت ہو میں بسم اللہ کرا بس میرا مقصد پورا ہو گیا تم سارے رل رہے ہو بسم اللہ کرا یوں تو علمدار نے ملنگ پہرے کو جمع رکھا ہے خود ہواؤں نے چراغوں کو جلا رکھا ہے اگو فرمیندن علم لہراتا ہے مگر جسم نظر آتا نہیں لگ رہا ہے اسے میرے بار میں آقا نے اٹھا رکھا ہے بادشاہ تنو صدا سلامت رکھے صدا آباد رہو پیارا جا قصیدہ تے بزرگاں دی کلم دا لکھا ہے قصیدہ اللہ دی قسم ہے میں ڈرا ودا فین سی قصیدیاں تو اورا منہ تے لایا نا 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 اے اے تھا عظمت دسن دی جا ہے ہیں بادشاہ تنو وسط رکھے ایک پیاری جی صلوات پڑھو سارے میں وقت گزارش کراں جیندی امت ہیں او دوہاں جہاناں دا سردار ہے جیندی ریایا ہے او پردے تشریف فرما ہے انشاءاللہ ظہور قریب ہے چورے صاحب دی قلم دا لکھا ہویا قصیدہ بسم اللہ کراں زندگی اندراز ہوئے جتنا جتنا وارث نال پیار ہے جتنی جتنی محبت ہے جتنی جتنی مودت ہے جتنا جتنا انتظار ہے اتنی بلند صلوات پڑھو وقت بھی کوشش کرو کافی جمع ہو اونچی صلوات پڑھو ہائے اللہ دا کیسا نظام ہے سارے جو ریایا ہیں میں دیکھنا چاہنا خوش کیڑا کیڑا ہے اللہ دا کیسا نظام ہے اللہ دا کیسا زوار صاحب سنظام ہے اللہ دکھ ہے سنظام ہے دعا محمد نام ہے اوہی آخری ایوی آخری زندگی اندر آزا ہوں اللہ دکھ ہے سنظام ہے دعا محمد نام ہے اوہی آخری
तभी तो मैं जा रहा है ना या वो पढ़ाऊंगा मुंह तला यार। अच्छा पसंद है सारा ना जिंदगी अंदर आजमन बिस्मिल्लाह करना शेर प्यारा जिया ए मकाम कैसा मकाम है ए मकाम कैसा मकाम है ओ रसूल है ए इमाम है ओ भी आखिरी ए भी आखिरी ओ भी आखिरी ए भी आखिरी दा परदा इन्हां दा रावणा राज क्या है आ तेनूं मैं दसावां दुनिया दे ज़ुल्म सितम कानून इक टुर गया इक रुक गया सुना ना लोगो बिस्मिल्लाह कर ओ दुनिया दे ज़ुल्म सितम कनों एक टुर गया एक रुक गया हुजत बिना कुछ राद नहीं इस वास्ते एक रुक गया डोवंदे हथां विच दोस्तो डोवंदे हथां विच दोस्तो अल्लाह दा सारा निजाम है ओ भी आखरी ए भी आखरी बिस्मिल्लाह करां जिंदगी अंदर आ जावन ओ भी आखर जमान ए भी आखर जमान लेकिन दसावना चाहना कुल्लो ना मोहम्मद सारे मोहम्मद हैं औसतना मोहम्मद आखिरना मोहम्मद प्यारा जिया शेर मालिक बुजुर्गों के दर्जात बुलंद फरमावे प्यारा जिया शेर सुनाना चाहना नबियां दे राबर ओ बने वलियां दे राबर बने जिंदगी दराज हो बिस्मिल्लाह करा ओ खत्मे नबूवत बने खत्मे इमामत ए बने एक ते खुदा दा दरूद है एक ते खुदा दा दरूद है एक ते खुदा दा सलाम है बड़ा प्यारा जिहा कसीदा अजमत मौला करीमे करबला दी शान दा ते नवां जिहा कसीदा जीरो मीटर जवार साहब दुआ है ना साडा साहा सारी जान सारी जिंदगी ये सारी हुसैनी है ना बोलो साडा दिल हुसैनी बोलो साडा दिल ना ना सारे हुसैनी साडा दिल ना सारे साडा दिल साडा साहा हुसैनी है बस इन्हां लफ्ज़ां ते गौर करना तो मैं तो प्यारा जिहा कसीदा सुनां अजमत हुसैन बादशाह ते बुलंद सलवात पढ़ो नवा जिहा कसीदा भाई ये दिल भी हुसैनी है ये जान भी हुसैनी है ये दिल भी हुसैनी क्योंकि इस दिल दे विच कबरे हुसैन बादशाह मौजूद है जान भी हुसैनी है जे दिल भी हुसैनी है ये मलंग जी तवज्जो तभी तो घबराता नहीं गया भाई पिछले
الحمد کے اپنا تو الحمد کے اپنا تو امام حسینی ہے یہ دل اللہ دی قسم میں سفر کرے سو عشق دا سفر لطفا سی ہاتھ ہاتھ بلاندا ہے دری بسم اللہ کران نہیں کے اندر آز ہوئے اچھا سارا نا پروگرام ہے بھائی الحمد کے اپنا تو الحمد کے اپنا تو امام حسین ہے یہ دل بھی حسین ہے زندگی اندر آ جاؤ بابا جی بابا اسکر شاہ جی آج جو بندے آ دین میں مسجد اتنا خرچہ کیتا ہے میں مسجد جتنے نمازی بلائنا تین میں نساوا مسجد دی عظمت نسائی کہیں سجدہ بچایا کہیں بسم اللہ کران اے عشق دی طویل سڑک ہے ایندو تے سا سفر کرنا ہے تو سا سا رال کے رونق ہے مساجد میں شبیر کے سجدے سے زندگی اندر آ جاؤ سچی بات ہے بھائی میار والے لوگ میار سننے والے لوگ بیٹھے ہو زوار صاحب میں کوشش کریں نا میار والے لو سناوا رونق ہے مساجد میں شبیر کے سجدے سے او ممبر بھی حسینی ہے ممبر بھی حسینی ہے یہ عذاب بھی حسینی ہے یہ دل زندگیاں دراز ہوں عظمت حسین بادشاہ بابا جی دے سامنے چاہنا انہاں دے درد گدا کر کون ہیں انہاں دے نوکر کون ہیں زوار صاحب میرے حق سے دعا کرنی ہے بابا جی عظمت حسین او جبریل جھلاتے ہیں حسنین کے جھولے کو صدقے جاواں تواڈے لطف گھنن تو صدقے جاواں بسم اللہ کراں میں تے تواڈیاں جوتیاں دا نوکراں بھائی بسم اللہ کراں زندگی اندر آ جاواں میں او جبریل جھلاتے ہیں حسنین کے جھولے کو او لگتا ہے کہ نبیوں کا لگتا ہے کہ نبیوں کا او دربار بھی حسین ہے یہ دل ہن بولے ہن بولے میار دے ہاتھ بلند ہے در بسم اللہ کراں سارا دا پروگرام بسم اللہ بابا جی لکھ واری پڑھا میری جو ڈیوٹی ہے بسم اللہ کراں او جبریل جھلاتے ہیں حسنین کے جھولے کو صدقے جاواں بسم اللہ کراں تہاڈے ہاتھ سلامت ہوویں جبریل جھلاتے ہیں حسنین کے جھولے کو او لگتا ہے کہ نبیوں کا لگتا ہے کہ نبیوں کا او دربار بھی حسین ہے یہ دل بابا جی پیارا جی شیر آل حسین و منی و انا من آل حسین بسم اللہ کرا وہ جو عربی کو پیارا ہے وہی رب کو بھی پیارا ہے زندگی اندر آ جاؤ بسم اللہ کرا وہ جو عربی کو پیارا ہے وہی رب کو بھی پیارا ہے او پھر کہنا بجا ہوگا پھر کہنا بجا ہو گیا او یزدا بھی حسین ہے یہ دل زندگی اندر آ جاؤ میں زبان صاحب کائنات دی قیمت دا شیر جے بندہ شیر ببر شیر دے کچھ کر بھائی ہاں
ਹੈ ਦਿਲ ਬੇ ਹੁਸੈਨੀ ਹੈ। ਮਲੰਗ ਜੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖਣਾ ਹੈ, ਮੰਦਿਆ ਦੇ ਨਾ ਸਤਕਾਰੀ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਗੁਜਾਦੀ ਆਂਦਾ ਕੁਰਾਨ, ਮੈਂ ਤਰੀ ਸੀ ਪਾਰੇ ਰੜਕੀ ਵਧਾਂ। ਹਾਏ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈਏ, ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈਏ ਬਾਬਾ ਜੀ। ਆ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਨਸਾਵਾਂ ਅਜ਼ਮਤ ਕੁਰਾਨ ਕਾਇਨ ਸਈਏ, ਕੁਰਾਨ ਬਚਾਇਆ ਕਾਇ, ਜਿਹੜੇ ਹੁਸੈਨੀ ਬੈਠੇ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਉਛਲ ਕੇ ਬੋਲੇ ਹੁਸੈਨ। ਉਹ ਤੂੰ ਸਮਝੋ ਜਾਂ ਨਾ ਸਮਝੋ, ਐ ਅਹਿਲੇ ਜਹਾਂ ਲੈਕਿਨ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਮ ਜਲਾ ਵਰਸ਼ਾ ਜੀ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਤੂੰ ਸਮਝੋ ਜਾਂ ਨਾ ਸਮਝੋ, ਐ ਅਹਿਲੇ ਜਹਾਂ ਲੈਕਿਨ ਉਹ ਹਰ ਕਾਰੀ ਕੇ ਹੋ ਟੋਪੇ, ਹਰ ਕਾਰੀ ਕੇ ਹੋ ਟੋਪੇ, ਉਹ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਹੁਸੈਨੀ ਹੈ। ਚਲੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰੁੱਖ ਬਣ ਗਏ। ਸੁਣਦੇ ਹੋ? ਅੱਧਾ ਸ਼ੇਰ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਯਾਦ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯਾ ਅਲੀ ਕਿ ਯਾ ਅਲੀ ਕਾਫੀ ਪੜ ਗਿਆ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਅਸਰ ਕੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਸਾਰੇ। ਗੋਲਣਾ ਪੁੱਛੋ, ਅਜ਼ੀਮ ਇਬਾਦਤ ਤੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਸਾਰੇ, ਪੜੋ ਪੜੋ ਉੱਚੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ। ਹੁਕਮੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਲ, ਅੱਧਾ ਸ਼ੇਰ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਦਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਬਰਕਾਨ ਹਿੱਕ ਜਾਂ ਡੇਢ ਵੈਣ ਆਓ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਗਿਣੋ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਸਤ ਰੱਖੇ, ਸੈਯਦਾਦਾ ਆ ਗਏ, ਦੂ ਸੈਯਦ ਠੀਕ ਹੈ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਸਤ ਰੱਖੇ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਜਲਦੀ ਨਾ ਮੁਕਾਵਾਂ। ਲਾਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ, ਕਿਤਨਾ ਵੱਡਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ, ਢੇਰ ਸਾਰਾ। ਅੱਛਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਹੈਦਰੀ ਹੁਕਮ ਦਾ ਮਖਾਨਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਜੇਕੂ ਜੇਕੂ ਗਦੀਰ ਯਾਦ ਹੋ ਤਾਂ ਬੁਲੇ ਸੀ ਬੁਲੇ ਸੀ। ਹੁਕਮ ਦਾ ਮਖਾਨਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਕਮ ਦਾ ਮਖਾਨਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਕਮ ਦਾ ਮਖਾਨਾ ਵਜ਼ੀਰ ਯਾਦ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਹੈਦਰੀ ਬੰਦਿਆਂ ਕੋ ਪੱਕਾ ਯਾਦ ਵਜ਼ੀਰ ਹੈਦਰੀ ਜੇ ਕੋ ਯਾਦ ਹੋ ਸੀ ਉਹ ਇੰਝ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਸੀ ਆਮਦਾ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ ਜੋ ਲਾਲ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾਵਾਂ ਘੁੰਮਦਾ
پچھلے پچھلے بولو حیدری خمدا خمدا ہو گیا تایو تم لگن سرور ہو گیا جڑے بزرگ بیٹھن مت آکن کا جو سی کی دی ونجے ملنگ تیرے مزاج دا قصیدہ پلانا دا منبر اتنا اچیا پلانا دا منبر کے حاجیاں کو انج کر کے ویکھنا پے گئے اوے آپ بلندن والا پلانا دا منبر چ بلند کیتے نے زندگی اندر آ جاؤں میں دیکھنا چاہنا بستی ایلانی اچ بندے بیٹھے ہوئے تے مودت علی دا نکھار ہوئے بندے خوش کیویں نہیں دیندے رسولت پکڑے مسکرا کے فرمیندن من کن تو مولا فاضلی المولا جندا جندا مائے مولا اوندا اوندا بولو بولو اوندا اوندا سارے آکو اوندا اوندا ہاں آواز بلند ہوئے اوندا اوندا علی مولا شیر تے توجہ کرنی ہے آو مستان او نظر ویکھیے چن نال جڑے اسی تارا ویکھیے ہاتھ جی میں زندگی اندر آو مستان او نظر ویکھیے چن نال چڑے اسی تارا ویکھیے آو مستان او جلدی آو حسنین دنا نتا بات پڑھ ستارہ ویکھیے آو مستانے ہو نظارا ویکھیے چن نال چڑھے تارا ویکھیے تائیو جگ سارا نور نور ہو گیا تائیو بابا جی نور ہو گیا خم دا میدان کو ہے دور ہو گیا خم دا میگلا دعا کرو اللہ بھاوے واسف ہوئے تیرے حکم دے مطابق اچھا وہ پڑھدا پیا چاچا دے بیان سنا جنا ساڈا قافلا مدینے گئے چاچا جی ادرات ڈلی ہوئی تقریباً ایک دا ٹائم آئی قافلے والے آگے ذرا غور کر کے دیکھو مدینہ امن دی جو آئے میں کہ ذرا تسا غور کر کے دیکھو میں کتائی میں لگ دائے جی میں ہوڑ بطول دا جنازہ پیا چب دا ہوئے جوانی امارو جوانی امارو جی زبار سے دیاں دے پردے جی لکواری پڑھا میں بسم اللہ کرا تیرے جو نو کرا میں آگے ذرا جلدی بھائی ذرا غور کر کے تجھا لے گوائی او ویلائی مدینے دے لوگ سنتے ہوئے حسین دی پاک امڑی دا جنازہ میرا کنات چاہی ودے آئے او میں صد کے جاواں او میں صد کے جاواں چڑی ڈالی اللہ بزرگ حکم ریتے سن بابا سات گھنٹے او کڑی رہی ہے جڑی بابے دے دربار آویں رسول ٹھیک ہے استقبال کرے نا لکھواری لکھواری لکھواری
اج مصلی تے روسے زوار سے مویا کے نزوت سہی اے جڑا دروازہ اے ایندے تے باب النساء کیوں لکھا اے بابا جی اے قاضی آ کے او دروازہ اے جی تو رسول دی دھی بابے دی حدیث سن دی آئی اج او موجود اے واہ بھائی واہ ماتم کرو بھائی ماتم کرو او گنہگار کھلا لے گیا جی حجرا موجود جا جدی جتا دی جا جزل مال میں تھا گو پیا سات گھنٹے دی جا جزل مال میرے پیرا دور باگل میں تھا گو پیا تاریخ پڑھ کے دیکھو بابا اصغر شاہ جی میری گل دی گواہی ضرور دیوائے جد رسول دی دھی دربار گئی ہے بابے دے منبر دے سامنے 4000 کرسی لگی ہوئی آئی اے عادل بابے دی کو لکھی ہوئی صلاح دی جا پیجگار کم دے اتنا رسول دی صلاح دی پیجگی دی ہے اللہ در او 4000 بندے سلاد ٹکڑے ٹکڑے کی دیئے بادی بادی مٹی دے بائے گئی ٹکڑے چون دی رہی آدھی رہی باب میں نے کمائے بٹھڑی تھی گئی اوہے مہین کر جی میں تیرے ہو دیتا ہے جی کرا جی کرا ہاتھ نمبر جمانی مانا آدھی بابا میں بٹھڑی تھی گئی چلو ویڑ پڑا زندگی دا پتہ نہیں اچھا باندھ پڑا بسم اللہ کرم لکھواری پڑا ملک لکھواری پڑا آدھی بابا میں نے میری کمار جھوک گئی ہے میرے سر دیوال چٹے دی سیدہ داز لگوائے مجلے دی زیدی قسمے بابے دی مزار تھے یہ ڈھڑ پھئیے رو کے آدھی بابا مزار چھوڑ بڑڑی آئیو میں صدق جاوہ حوصلے نال حوصلے نال حوصلے نال چالا دھیا دے پردے ہونے رسول کمر تائی بہر رسول کمر تائی بہر میری دیکھی میں ودی نب دی آئی جڑی گال کی تھی اس بی بی آلی تیرے دعوے دار صحابیاں دے میں ویچ دربار دے میں کو پترا سامنے جڑا کاملیاں خاموش میں صدقے جی پترا سامنے جڑا کاملیاں بابا خاموش کھلو دی اگلی صدرہ سنی نیاز حسین او کی دی چاک سنا دی او آئیو نزال منے میں رو رو چڑ دی رہیا او میرے سامنے میری آدھی آدھی آدھے قیدہ لکھیا آدھی بابا میری جلے بگئی میری آدھی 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 آ